سر سر کی بات کر رہے تھے تو خاور مانیکا کا جو اس وقت شروع ہوا ہے وہ زبان کا نام ہے، کیا سمجھتے ہیں کہ 6 سال بعد انہیں کیا ضرورت پیش آ گئی کہ وہ کرشنا بیبی کے کردار پر جو ہے وہ انگلی اٹھا رہے ہیں؟ وہ بھی اسی محلے سے ہو کے آیا تھا، مہمان والے محلے سے ہو کے آیا تھا، اب انہوں نے اپنا مذاق ہی بنا لیا ہے. عمران خان کا جیل ٹرائل، اوپن ٹرائل، اب کیا ہوگا؟ روز ایک نئی ڈرامائی صورتحال پیدا ہو رہی ہے ان کے جیل میں، ٹرائل کے حوالے سے، سائبر کے حوالے سے. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ وہ ٹرائل بھی ختم کرا دیجیے گیا، اب یہ بتائیں کہ اب دوبارہ سے نئے سرے سے ٹرائل ہوگا، کیا ہوگا؟ شان موبائل تھوڑا نیچے کر. پہلی تو بات یہ ہے کہ جیل میں اندر ٹرائل جتنے ہوئے ہیں وہ ماضی کا قصہ ہے. 2010 میں 20 اپریل 2010 کو قومی اسمبلی اور سینٹ نے، پارلیمنٹ نے جو 18ویں ترمیم پاس کی تھی اور متفقہ طور پہ ساری پارلیمنٹ، اس وقت جینوئن اپوزیشن بیچ میں بیٹھی، یہ اس طرح کا نہیں ہوا تھا جس طرح یہ پیچھے سال ہوتا رہا ہے کہ اپوزیشن باہر ہے اور یہ دھڑا دھڑ 60 قوانین انہوں نے 3 دنوں میں پاس کر دیے. جب جس ترمیم کو پارلیمنٹ نے متفقہ طور پر پاس کیا اور مکمل حاضری کے ساتھ، وہ اس میں ایک آرٹیکل 10A آ گیا. 10A میں آیا کہ ہر شخص کا بنیادی حق ہے ٹو اے فیئر ٹرائل اینڈ ڈیو پروسیس. اب فیئر ٹرائل اور ڈیو پروسیس سے مراد یہ ہے، جس طرح عدالتوں نے اس کی تشریح کی ہے کہ فیئر ٹرائل اینڈ ڈیو پروسیس کیا ہوتا ہے، اس میں ایک ہے کہ عدالت میں عام آدمی، کوئی عام شہری کو آنے جانے کی اجازت ہو. میں نے دیکھا کیس میں کرنے گیا سری لنکا سپریم کورٹ، اور وہاں وہ ہم بحث کر رہے تھے، وہ لمبا سا ہال، ایک طرف جج بیٹھے ہوئے، وکلا بیٹھے ہوئے، پیچھے کرسیاں پڑی ہیں، اور پھر وہ دیوار جو اس ہال کی تھی وہ کوئی 20 فٹ خالی تھی، ادھر سے بھی ادھر سے، اور لوگ آ جا رہے تھے، عدالت نہیں بھی ہے ادھر، اور لوگ آ جا رہے ہیں. یہ ہوتا ہے اوپن کورٹ. اوپن کورٹ کا مطلب ہے، اور یہ فیئر ٹرائل کے لیے لازم ہے کہ کوئی رکاوٹ ہے، جیل میں نہ ہو. جیل کے اندر تو ان کیمرہ ٹرائل ہو گیا، آپ نے 5 خاندان کے لوگ بٹھا بھی لیے تو ان کو کیا پتا قانون کیا ہے اور کیا بات ہو رہی ہے اور کیا جرا کس طرح ہو رہی ہے، کون سا سوال جرا میں انہوں نے اجازت دیا کہ نہیں دی. وہاں وکیل 100 وکیل بیٹھے ہو، اور یہ نہیں کہ یہ وکیل نام لے وکیل نہیں بٹ روز اپلائی کرے اور اپنے میرٹ پہ وہ آئے اندر، اور وہ آزادی ہو. اب وہ جیل کے اندر بھی ہو سکتی، جیل کے اندر اوپن فیئر ٹرائل ہو سکتا ہے، میں ڈیو پروسیس ہوں. اچھا سر یہ بتائیے، اب یہ عمران خان کے بارے میں میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو عدالت نے یہ فرض کیا ہے کہ اگر یہ طریقہ صحیح ہوتا تو پھر یہ جیل ٹرائل ہو سکتا تھا. یہ 2010 کے پہلے کے فیصلوں پہ مبنی لائے، جب یہ ملٹری کورٹ کا ٹرائل ہوئے، ایک بریگیڈیئر ایس بی علی تھے ان کے اور ان کے ساتھیوں کے، وہ بھی کیمرہ ٹرائل نہیں ہوا، وہ بھی کیمرہ ٹرائل نہیں ہوا، پریس موجود ہوتا تھا، پریس کور اٹک کے رہے، لیکن کیمرہ ٹرائل ہوئے ہیں. یہ پیچھے 2015 سے 2019 تک انہوں نے کیے، اس کو اس بنیاد پہ چیلنج نہیں کیا گیا کہ آرٹیکل 10A اب اجازت نہیں دیتا کسی قسم کی رکاوٹ اور پے کے، تو یہ ٹرائل اوپن ہونا چاہیے. اگر اوپن ہونا چاہیے جیل میں نہیں ہو سکتا تو کون سی بڑی بات ہے؟ آپ ایک آدمی کو سیکیورٹی نہیں دے سکتے ہو. اجالا جیل سے جو جوڈیشل کمپلیکس ہے وہاں جانے تک ایک آدمی کو سیکیورٹی نہیں دے سکتے، حفاظت نہیں کر سکتے.
ایسی ریاست ہے جس میں رینجرز بھی ہیں پولیس بھی ہے فوج بھی ہے ان پر پیسے کیوں لگا رہے ہیں یہ ایک آدمی کو سیکیورٹی نہیں دے سکتے تو 24 کروڑ کو کیسے دیں گے 24 کروڑ کو کیسے دیں گے ان پہ ہم رقم لگا رہے ہیں تو 20 بلین ڈالر لگا رہے ہیں سالانہ تو یہ سب لگا بانا ہے سب لگا بانا ہے عمران خان کا ٹرائل جوڈیشل کمپلیکس میں ہونا چاہیے جو عدالت جہاں اینٹی ٹیررزم یا اینٹی یہ جو انہوں نے لگائے میں الزامات وہ جو الزامات لگائے میں ہیں جو اس کی کورٹ ہے جو اس کورٹ روم میں ہونے چاہیے یہ نہیں ہو سکتے یہ انلیگل ہے اور اگر عدالت نے یہ کہا ہے اور یہ کہا ہے کہ یہ اگر پروسیس ٹھیک ہو جائے تو پھر وہ جیل میں ہو سکتا ہے بالکل نہیں ہو سکتا آئین کو میں ترمیم کیے بغیر یہ بالکل نہیں آئین میں ترمیم کیے بغیر آئین میں ترمیم کرو پھر آپ جیل میں ٹرائل کر سکتے ورنہ نہ کیا ٹرائل ہو سکتا ہے نہ جیل میں ٹرائل اچھا سر آپ نے جو آپ کی اپیلیں تھی وفاق جو ہے وہ آ گیا ہے ملٹری ٹرائل کے حوالے سے حامد خان گروپ کا گروپ نے جو ہے کل اعلان کر دیا کہ ہم اس میں جو ہے اس ٹرائل کا حصہ نہیں بنیں گے تو کیا آپ اپنے فیصلے کو ڈیفینڈ کریں گے جو فیصلہ ملٹری ٹرائل ہاں ہاں وہ تو دیکھیں یار ملٹری ٹرائل کے بارے میں ملٹری کورٹ کے بارے میں بھی ایک بڑی غلط فہمی بہت غلط ہے یہ کہتے ہیں کہ ملٹری کورٹ لاگو ہوئی ہے اب ملٹری کورٹ کی آپ پرفارمنس دیکھیں 2015 سے 2019 تک جو ملٹری کورٹس لگے ان میں سے 253 کیسز ہائی کورٹ پشاور کے سامنے گئے چیف جسٹس وقار سیٹھ کا بینچ تھا ہائی کورٹ پشاور کے پاس 253 کیسز جن میں کنوکشن ہوئے لوگوں نے ریٹر کی اب 253 کیسز میں 253 کنوکشن یہ ممکن ہے پہلی بار ابھی اور آتا ہوں 253 کیس گئے ان جن میں سزا ہوئی تھی 253 کے 53 میں سزا ہوئی سزا کس بنیاد پہ ہوئی کوئی گواہ نہیں کوئی شہادت نہیں کوئی گواہ کوئی شہادت کسی کیس میں ایک پرنٹ آؤٹ ہے ایک اقبالی بیان کا اس میں نام میرا بھر دیا دوسرے میں نام آپ کا بھر دیا تیسرے میں نام آپ کا بھر دیا وہی مضمون 253 آدمیوں کو پھانسیاں اور یہ ملٹری کورٹ ہے اب یہ کوئی یہ نہیں بتاتا لوگوں کو وہ بھی نہیں کسی کے جانے دے رہے جن کو سزا آپ دے رہے اور سلاٹر ہاؤس میں بیلٹ پہ لگا دیا ہے اور وہ آتی جائے گی باری اور سلاٹر ہوتا جائے گا اچھا چوئی سب ایک بات اور عمران خان خود اپنی اور وہ سپریم وہ پشاور ہائی کورٹ نے سیٹسفائیڈ کر دی سب کر دی سب کنیکشن عمران خان اپنی سیکورٹی کے حوالے سے خود بھی بڑے کنسرن شو کرتے ہیں مطلب وہ کہتے تھے ویڈیو لنک ہمیں بلائیں میں نہیں آ سکتا سیکورٹی جو اگر جیل میں آپ کے مطابق اگر کچھ انتظامات بہتر کر دیے جائیں تو کیا ان کے لیے یہ مناسب نہیں ہے ان کی سیکورٹی کے لیے شیکھا کو حادثہ نہ ہو سکے اگر ملزم کہتا ہے میرا ٹرائل اوپن کرو ریاست کے پاس کوئی جواز کہ ریاست اس کا اوپن ٹرائل نہ کرا سکے یہ ملزم کی سواب دی ہاں وہ اگر کہہ گئے وہ جو یہ 102 جو افراد انہوں نے 9 مئی کے حوالے سے چنے ہیں جن کے ملٹری کورٹ ٹرائل ہو رہے ہیں ان میں سے 10-12 نے وہ جو جس طرح وہ یہ آدمی ڈسپیئر ہو جاتا ہے اور واپس آ کے بیان اس کا کچھ اور ہی ہوتا ہے اور وہ اغوا برائے تاوان نہیں اغوا برائے بیان ہوتا ہے وہ اخبار میں آئے بیان جس ہے یہ وہ ان ملزموں سے انہوں نے درخواستیں دے دی ہیں سپریم کورٹ میں ہماری رٹ کے خلاف کہ جی ہم بڑے مطمئن ہیں ہمیں کوئی عام سول عدالت کی ضرورت نہیں ہے ہم فوجی عدالتوں سے بڑے مطمئن یہ اخبار بڑا ہے بیان ہے نا سر یہ جو حکومت اپیل پہ آئی ہے اس نے یہ کہا کہ یہ جو بینچ تھا وہ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے تحت نہیں بنا تھا لیکن دوران سماعت تو اس پہ کسی نے نقطہ نہیں اٹھایا فیصلے کا انتظار کیا جا رہا فیصلے یہ ہمارے یہاں بڑی بدبختی ہے
کہ عدالت کا فیصلہ اگر حق میں آ جائے تو یہ چلتا رہتا عدالت کا فیصلہ اب حق میں نہیں آیا تو اب وہ ایسے ایسے اعتراض لے رہے ہیں جو پہلے نہیں لیے تھے اور جو پہلے نہ لیا ہو وہ اعتراض آپ نہیں لے سکتے انہوں کو ان کو یہ اعتراض وہاں لینا چاہیے تھا وہ وہاں نہیں لیا اب یہ نہیں لے سکتے یہ اور بات ہے کہ قاضی فیض عیسیٰ بھی عمر بن لیال ہی نکلے سر سیاسی منظرنامے کو آخری سوال سیاسی منظرنامے کو کدھر دیکھا کیا ہونے جا رہا ہے سیاسی منظرنامہ دیکھو پاکستان میں تو کچھ نہیں کہا جا رہا پاکستان میں کوئی ماضی کے علاوہ کوئی پیشن گوئی نہیں کی جا رہی 8 مئی کو آپ کو پتا تھا ہم بیٹھے ہوئے تھے اکٹھے ہم میں سے کسی کو پتا تھا 8 مئی کو کہ 9 مئی کو ایک ایسا انقلاب آئے گا ایک ایسا منصوبہ بنا ہوا ہے ایک ایسا جال بچھے گا جس میں پولیٹیکل ورکر کو کھینچ کے اندر لے کے آیا جائے گا نہ پولیس والا کوئی روکے گا نہ ریلوے کوئی روکے گا نہ بریگیڈیئر کوئی روکے گا کوئی روکے گا نہیں ان کو لے کے اندر جا کے پھر وہ 15-20 لوگ ہوں گے کور کمانڈر کے گھر کو جلا دیں گے کور کمانڈر کے گھر میں جتنے ویڈیوز اس کے آئے جتنے ویڈیوز آئے ان میں سے 15-20 سے زیادہ لڑکے نہیں نظر آتے ایک ٹیلی ویژن توڑ رہا ہے تو ایک پاس سے گزر رہا ہے اور وہ لڑکا بھی نہیں وہ کوئی بھائی لوگ ہی لگتا ہے پر یہ اتنا منصوبہ بنے گا یہ کوئی ہو سکتا تھا 8 مئی کو کہ 9 مئی پر کیا ہو جائے گا اور ساری دنیا الٹم پلٹم ہو جائے گی تو آج بھی شاید 8 مئی ہو سر آپ بیان کی بات کر رہے تھے تو کاور مانیکا کا جو اس وقت آیا ہے وہ زبان کرنے عام ہے کیا سمجھتے ہیں کہ 6 سال بعد انہیں کیا ضرورت پیش آ رہی کہ وہ بشرا بیبی کے کردار پر جو ہے وہ انگلی اٹھا رہے ہیں ابھی اسی محلے سے ہو کے آیا تھا مہمان سننے والے محلے سے ہو کے آیا تھا اب انہوں نے اپنا مذاق ہی بنا لیا ہے اپنا مذاق ہی بنا لیا اور ہم نہیں بنانا چاہتے جتنے ایجنسیز اپنا بنوا رہی ہیں اب وہ یہ خاور مانے کا کرو جب یہ معاملہ 6 سال پہلے اٹھا ہے تو اس نے کیا کہا اس نے کہا میری بیوی جتنی پاک صاف پاک باز سجد مرار فرشتہ پیر کوئی ہو ہی نہیں عورت ہے اب وہ اب چونکہ محلے سے اس محلے سے آیا وہ ٹرین آ کے رکی ہے اب سر یہ پیپل پارٹی کے بینظیر بھٹو کے خلاف بھی انہوں نے کمپین چلائی تھی پیلی ٹک سے اور پھر جو جہازوں سے انہوں نے پمپلٹ بھیجے تھے آپ کو نہیں لگتا کہ بشرا بی بی کے خلاف وہی لوگ کروا رہے ہیں یا بائی لوگ کروا رہے ہیں خاور مانیکا کرپشن کے کیس میں گرفتار ہے اور وہ آگے ہم پیری طرح سے بیان دے دیکھیں ایک چیز ہے ایک ہوتا ہے سملر فیکٹ ایویڈنس ایک شہادت کا طریقہ ہے ثبوت کا سملر فیکٹ ایویڈنس اس سملر فیکٹس میں وارداتیں ہوئی 5-6 وارداتیں اس علاقے میں ہو جاتی ہیں اس سارے علاقے میں 5-6 واردات ہوتی ہیں اور وہ وارداتیں ساری ایک ہی پیٹرن سے ہوتی ہیں ایک ہی پیٹرن تو وہ چور ہم جب رات کو باہر سویا کرتے تھے گرمیوں میں تو چور والے روشن دانوں سے اندر جاتا ہے رساج اب ایک ہی 7 وارداتیں ہو جائیں چور ہر دفعہ اسی طرح جائے اب وہ ایک چور پکڑا جائے 4 اس کے خلاف وارداتیں وہ ثابت ہو جائے تو اگلی چیز میں بیٹھے میں پروف اس کی ہو جائے تو یہ تو تمہارا بھائی اب یہاں ایک بندہ غائب ہوتا ہے غائب ہوتا ہے اس کی فیملی پٹیشنز کر رہی ہے ریٹرز ڈال رہی ہے پریشان ہے اور زندہ جانتا آزم خان کی طرح یا حبیب حبیب یا یہ عثمان دار یہ سارے یہ آ جاتے اور کیمرے ان کے لیے پہلے لگے ان کو پتا کس سیٹ پہ آ کے بیٹھتا اور کیا بیان دے رہے تو یہ جب سملر فیکٹ ایویڈنس ہو تو یہ جس کے طرف اشارہ جاتا ہے اس کی طرف الزام جائے